کرنا میرے دل میں ہو الفت رسول کی، کیوں کرنا میرے دل میں ہو الفت رسول کی، جنت میں لے کے جائے گی، جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی، ہمیں تو جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی، چلتا ہوں میں بھی قافلے والو رکو ذرا، بکڑی بھی بنائیں گے جلوے بھی دکھائیں گے، گھبراؤ نہ دیوانو تمہیں سرکار بلائیں گے، ہمیں سرکار بلائیں گے، ہم مسجد نبوی کے دیکھیں گے میناروں کو اور گنبد خضرا کے پر نور نظاروں کو، ہم جا کے مدینہ پہ واپس نہیں آئیں گے، واپس نہیں آئیں گے، چلتا ہوں میں بھی قافلے والوں رکو ذرا، ملنے تو بس مجھے بھی، ملنے تو بس مجھے بھی اجازت رسول کی، بس مجھے بھی اجازت رسول کی، قبر میں سرکار آئے تو میں قدموں میں گروں، گھر فرشتے بھی اٹھائے تو میں ان سے یوں کہوں، اب تو پائے ناز سے میں اے فرشتوں کیوں اٹھوں، مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے، تڑپا کے ان کے قدموں میں مجھ کو گرا دے شوق، کہ جس وقت ہو لحد میں، جس وقت ہو لحد میں زیارت رسول کی، جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی، اور یا رب دکھا دے آج کی شب جلوائے حبیب، مانگ لو مانگ لو چشم تر، مانگ لو درد دل اور حسن نظر، مانگ لو پیارے آقا کی نگری میں گھر، مانگ لو مانگنے کا مزہ آج کی رات ہے، مانگنے کا مزہ آج کی رات ہے، یا رب دکھا دے آج کی شب جلوائے حبیب، ایک بار تو عطا ہو، ایک بار تو عطا ہو زیارت رسول کی، جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول